ألف لام ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. سورة البقرة کی شروع کی آیات ہے ألف لام ميم اور ایسے ہی مختلف جگہوں پر ألف لام را ألف لام ميم را ألف لام ميم صاد حا ميم عين سين قاف كاف ها يا عين صاد طا سين طا سين ميم طه ياسين ضاد صاد اور قاف اور نون. یہ حروف مقطعات ہیں. اس قسم کے مختلف حروف قرآن کریم کی 114 سورتوں میں سے 26 سورتوں کے شروع میں آئے. ان کے معنی اللہ تعالیٰ اور اس کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہی جانتے ہیں اور اس کے علاوہ کوئی نہیں. اگلی اسی آیت کا حصہ ہے ذالک الکتاب لا ریب فیہ. یہ ایسی کتاب ہے جس کے کلام الہی ہونے میں ذرا شک ہے, جو متقیوں کے لیے ہدایت ہے. اس آیت کا شان نزول یہ ہے کہ مالک بن سیم یہودی مسلمانوں کے دلوں میں یہ کہہ کر شکوک و شبہات پیدا کرتا تھا کہ یہ قرآن وہ کتاب نہیں جس کی پہلی کتابوں میں خبر دی گئی ہے. اللہ تعالیٰ نے اس شک و شبہ کو دور کرنے کے لیے مسلمانوں کی تعریف اور کافروں کی مذمت میں یہ آیتیں نازل فرمائیں. پہلی چار آیتیں ذالک الکتاب سے مفلحون تک مسلمانوں کی تعریف میں, دو آیتیں کافروں کی مذمت میں, اور پھر 13 آیتیں منافقوں کے بارے میں نازل ہوئیں. اس آیت میں تشریح میں فرماتے ہیں کہ یہ کتاب جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم تلاوت فرماتے ہیں اور یہود و مشرکین جس کو جھٹلاتے ہیں وہی قرآن کریم ہے جس کی خبر پہلی کتابوں میں دی گئی. پہلی کتابوں سے مراد تورات زبور اور انجیل. یہ حق ہے اور اللہ کی طرف سے نازل کیا ہوا ہے, اور اس کے دلائل ایسے واضح اور روشن ہیں کہ کوئی معقول اور منصف مزاج آدمی اس کی حقانیت, اس کے وحی الہی ہونے اور اس کے من جانب اللہ ہونے میں ذرا بھی شک و شبہ نہیں کر سکتا. جیسا کہ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے تنزیل الکتاب لا ریب فیہ من رب العالمین, اس بارے میں ذرا بھی شک و شبہ نہیں کہ یہ کتاب پروردگار عالم کی طرف سے اتری. جو یہودی اپنی کتابوں کے حقیقی عالم تھے وہ قرآن کو سنتے ہی ایمان لے آئے, اور جو بغض و عناد اور حسد میں مبتلا تھے وہ اس سعادت ابدی سے محروم ہیں. ہدل للمتقین, یہ کتاب پرہیزگاروں کے لیے ہدایت و رہنمائی کا ذریعہ ہے. متقین کسے کہتے ہیں؟ پرہیزگار, اللہ سے ڈرنے والے. یہ القاعون سے اسم فاعل جمع کا صیغہ ہے. حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ متقی وہ مومن ہیں جو شرک سے اجتناب کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ کے احکام بجا لیں. اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ کریں, صرف اللہ کو مانیں, تو کہتے ہیں کہ یہ شخص جو ہے یہ مومن ہے اور اللہ تعالیٰ کے احکام کو بجا لائیں, تو یہ اپنے مقصد میں پورے ہو گئے. حضرت حسن بصری فرماتے ہیں کہ متقی وہ ہے جو حرام سے بچے اور فرائض بجا لیں. حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے حضرت ابی بن کعب رضی اللہ عنہ سے تقوی کے بارے میں سوال کیا. حضرت ابی نے پوچھا کہ کیا آپ ایسے راستے سے گزرے ہیں جہاں کاٹے ہوں؟ حضرت عمر نے کہا, حضرت ابی نے کہا کہ اس وقت آپ نے کیا کیا تھا؟ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے جواب دیا کہ کپڑے سمیٹ کر احتیاط سے چلا تھا. حضرت ابی نے کہا یہی تقویٰ ہے, یعنی دنیا میں آپ چلیں گے تو دائیں بائیں آگے پیچھے سے برائیاں آئیں گی لیکن آپ کو اس سے بچ کر نکلنا. اس آیت کی تشریح میں فرماتے ہیں اس حصے کے بارے میں, ہدل للمتقین,
قرآن کریم سے پہلے بھی اللہ تعالیٰ نے اپنے پیغمبروں اور رسولوں پر اپنی کتابیں اور صحیفے نازل کیے تھے، اس وقت بھی بہت کم لوگوں نے ان سے ہدایت و رہنمائی حاصل کی تھی، اور لوگوں کی اکثریت اپنی بدعمالی اور حالت کفر پر قائم رہی. ان میں سے بعض بدبخت و ایمان لائے لانے کے بعد مقتد ہو گئے. اسی طرح قرآن کریم سے ہدایت و رہنمائی صرف وہ لوگ حاصل کریں گے جن کے دل کا آئینہ نفسیاتی، نفسانی اور شیطانی ظلمتوں سے زک آلود نہ ہوگا، صاف صاف اور روشن ہو. ایسے لوگ ہی اپنے قلب کی نورانیت کے سبب ناپسندیدہ اور برے کاموں سے اجتناب کرتے ہیں. قرآن کریم میں کہیں عام ہدایت کا ذکر ہے اور کہیں خاص ہدایت کا. یہاں خاص ہدایت مراد ہے، ہر چند کے قرآنی ہدایت مسلمانوں اور کافروں سب کے لیے، ہدل للناس انسانوں کے لیے ہدایت کا ذریعہ ہے. مگر اس سے فائدہ حاصل کرنا صرف پرہیزگاروں کا حصہ ہے، کیونکہ ان کا دل زن اور ظلمات نفسانی و شیطانی سے پاک، صاف اور روشن ہوتا ہے. بس تقویٰ انسان کی اس باطنی کیفیت کا نام ہے جو اس کو نیکی پر آمادہ کرتی ہے اور گناہ سے روکتی ہے، یعنی عوامل پر عمل کرنا اور نواہی سے بچنے کا نام تقویٰ ہے. صحیح ہے، یہ صحیح ہے جسے کہتے ہیں، اس جب آتا ہے کہیں بھی آپ لوگ پڑھتے ہو صحیح ہے، صحیح ہے سے مطلب ہے بخاری اور مسلم، یہ دو کتابوں کو صحیح ہے کہتے ہیں، صحیح بخاری اور صحیح مسلم. اب ان دونوں کو ملا کر صحیح ہے. حضرت نعمان بن بشیر سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ حلال بھی ظاہر ہے اور حرام بھی ظاہر ہے، اور ان دونوں کے درمیان بہت سے مشتبہ امور ہیں جنہیں اکثر لوگ نہیں جان سکتے. بس جس شخص نے اپنے آپ کو مشتبہ امور سے بچا لیا تو اس نے اپنی آبرو اور دین کو بچا لیا، اور جو مشتبہ امور میں پڑ گیا تو وہ حرام میں جا پڑا. جیسے ایک چرواہا کسی محفوظ و ممنوع چراگاہ کے گرد جانور چرا رہا ہو تو قریب ہے کہ وہ چراگاہ میں جا پڑے. آگاہ ہو جاؤ، ہر بادشاہ کی ایک ممنوع چراگاہ ہوتی ہے، اور زمین پر اللہ تعالیٰ کا ممنوع علاقہ اس کے محارم یعنی ممنوعات ہیں. آگاہ ہو جاؤ، انسان کے جسم میں گوشت کا ایک لوتھڑا ہے، جب تک وہ درست اور صحیح رہتا ہے تو انسان کا سارا بدن درست اور صحیح رہتا ہے، اور جب اس میں فساد پیدا ہو جاتا ہے تو سارے جسم میں فساد پیدا ہو جاتا ہے. آگاہ ہو جاؤ، وہ گوشت کا لوتھڑا دل ہے. اگلی آیت اس میں بتاتے ہیں متقیوں کی صفات. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. ترجمہ اس کا یہ کہ جو غیب پر ایمان لاتے ہیں اور نماز قائم کرتے ہیں اور ہمارے دیے ہوئے رزق میں سے خرچ کرتے ہیں، یہ اس کا ترجمہ ہے. تشریح اس کی یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے متقیوں کی تین صفاتیں بیان کی. ایک یہ کہ وہ غیب کی ان چیزوں پر ایمان رکھتے ہیں جن کی خبر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دی ہے، اور عقل و حواس کے ذریعے ان کا علم نہیں ہو سکتا. دوسرے یہ کہ وہ نماز قائم کرتے ہیں. تیسرے یہ کہ وہ اللہ تعالیٰ کے دیے ہوئے مال میں سے اس کی رضا کے لیے اس کی راہ میں مناسب موقعوں پر جائز اور مفید کاموں میں خرچ کرتے ہیں. اس میں مالی فرائض کیا ہے جو ادا کرتے ہیں؟ زکوٰۃ اور شکر اور واجبات یعنی صدقہ فطر وغیرہ، اور نفلی صدقات سب داخل ہیں. اللہ تعالیٰ کے راستے میں مال خرچ کرنا بہت بڑی قربانی ہے. بہت سے لوگ بدنی عبادت، نماز اور روزہ وغیرہ تو کرتے ہیں، مگر اللہ کی راہ میں مال خرچ کرنے میں بخل سے کام لیتے ہیں، جو دنیا اور آخرت دونوں کے لیے نقصان.
زحاق فرماتے ہیں کہ سورہ برات میں زکوٰۃ کی جو 7 آیتیں نازل ہوئی ہیں ان سے پہلے یہ حکم تھا کہ اپنی طاقت کے مطابق تھوڑا بہت جو میسر ہو وہ اللہ تعالیٰ کی راہ میں دیتے ہو۔ قتادہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ تم اللہ تعالیٰ کے دیے ہوئے مال میں سے خرچ کرتے ہو، کیونکہ یہ مال تمہارے پاس اللہ تعالیٰ کی امانت ہے اور عن قریب تم سے جدا ہو جائے گا، بس تم اپنی زندگی میں اسے اللہ تعالیٰ کی راہ میں لگا دو۔ حقیقت یہ ہے کہ ہمارے پاس جو کچھ مال و دولت اور ہنر اور صلاحیت ہے وہ سب اللہ تعالیٰ کے عطا کردہ ہے، اور اسی کی امانت ہے۔ اگر ہم اپنا تمام مال اور صلاحیت اللہ تعالیٰ کے راہ میں اس کی رضا کے لیے خرچ کر دیں تو بھی بجا ہے اور ہمارا کوئی احسان نہیں۔ والذین یؤمنون بما انزل الیک وما انزل من قبلک وبالآخرۃ هم یوقنون۔ اس آیت یعنی آیت نمبر 4 میں اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں اور وہ اس پر ایمان لاتے ہیں جو آپ پر نازل ہوا اور اس پر بھی جو آپ سے پہلے نازل ہوا، اور وہ آخرت کا یقین رکھتے ہیں۔ اس آیت کی تشریح میں فرماتے ہیں کہ متقیوں کی مزید صفات کا بیان ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو کچھ آپ اللہ تعالیٰ کی طرف سے لائے اور جو سابقہ انبیاء آپ سے پہلے لائے تھے، یہ متقی ان سب کی تصدیق کرتے ہیں اور اپنے رب کی سب باتوں، مرنے کے بعد زندہ ہونا، قیامت، جنت، دوزخ، حساب اور میزان وغیرہ کو مانتے ہیں۔ یہ لوگ یہ نہیں کہہ کرتے کہ اپنے رب کی بعض باتوں کو مانیں اور بعض کا انکار کریں۔ دنیا عمل کی جگہ ہے، بدلے کی جگہ آخرت ہے، جہاں ہر شخص کو دنیا میں کیے ہوئے اس کے ایک ایک عمل کا پورا پورا بدلہ ملے گا۔ اس دنیا سے آخرت کا گہرا تعلق ہے، ہماری آخرت کی زندگی کا دار و مدار اسی دنیا کی زندگی پر ہے۔ ہم دنیا میں جیسے اعمال کریں گے ویسے ہی بدلہ آخرت میں پائیں گے۔ اس لیے متقی وہ ہوئی ہے جو ہر کام سے پہلے اس بات کا اطمینان کر لے گی کہ انجام کے اعتبار سے اس کے اعمال و افعال اللہ تعالیٰ کی ہدایت و احکام کے خلاف نہ ہو۔ اللہ تعالیٰ نے ہماری ہدایت و رہنمائی کا پورا پورا انتظام فرمایا ہے، صحیح اور غلط راستوں کی واضح طور پر نشاندہی فرمائی ہے۔ اس کے ساتھ ہی ہمیں اعمال کے معاملے میں پوری پوری آزادی اور اختیار دیا ہے۔ اب یہ ہم پر منحصر ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کے بتائے ہوئے راستے کو اختیار کرتے ہیں یا شیطان کے راستے پر چلتے ہیں۔ اگلی آیت، اولئک علی ھدی من ربہم واولئک هم المفلحون، آیت نمبر 5 ہے، وہی اپنے رب کی ہدایت پر ہیں، ان کا ذکر ہوا اور وہی کامیاب۔ اس آیت کی تشریح میں فرماتے ہیں کہ آخرت کے گھر کا جیسا یقین ان پرہیزگاروں کو حاصل ہے جن کی چند صفات اوپر بیان ہوئی ہیں، ویسا کسی اور کو میسر نہیں۔ اس لیے جو غیب پر ایمان لاتے ہیں، جو کچھ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوا اس پر یقین رکھتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے جو کتابیں نازل ہوئیں ان کو بھی مانتے ہیں، یوم آخرت پر یقین رکھتے ہیں، نماز قائم کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ کے دیے ہوئے مال میں سے اس کی راہ میں خرچ کرتے ہیں، نیک عمل کرتے ہیں اور برائیوں سے بچتے ہیں، وہی دنیا اور آخرت دونوں میں ہر طرح کی خیر و خوبی اور فوز و فلاح حاصل کرنے والے، اور وہی یقینی طور پر کامیاب ہے۔ آخرت میں ان کو اللہ کی رضا اور جنت حاصل ہوگی، اللہ کی رضا سے بڑھ کر کوئی کامیابی نہیں۔ ابن ابی حاتم نے حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ کی روایت سے بیان کیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، قرآن کریم کی بعض آیتوں کی تلاوت سے تو ہماری ہمت بڑھتی ہے، اور قرآن کی بعض آیتوں کی تلاوت
ہمیں ناامید و مایوس کر دیتی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیا میں تمہیں اہل جنت اور اہل دوزخ کے بارے میں نہ بتاؤں؟ صحابہ نے عرض کیا ہاں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے الف لام میم ذالک الکتاب سے لے کے مفلحون تک پڑھ کر فرمایا کہ یہ تو جنتی لوگ ہیں. صحابہ نے عرض کیا کہ ہمیں امید ہے کہ ہم انہی میں سے ہوں. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان الذین کفروا سواب سے عظیم تک پڑھ کر فرمایا کہ یہ اہل دوزخ. صحابہ نے عرض کیا یا رسول اللہ ہم ایسے نہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہاں یہاں تک مومنوں کا ذکر ہے جو اللہ تعالیٰ کی توفیق سے ہدایت یافتہ اور مراد پانے والے ہیں. آخرت کی فلاح و کامیابی بھی انہی کو حاصل ہوگی. اس کے بعد دو آیتوں میں کافروں کا ذکر جو اپنے کفر پر سختی سے قائم ہیں. یہ لوگ ایمان کی دولت سے ہمیشہ کے لیے محروم ہو گئے ہیں. گویا ان میں حق کو قبول کرنے کی صلاحیت ہی نہیں رہی. انشاءاللہ ہم کل سے آیت نمبر 6 کا مطالعہ کریں گے. یہ آج جو آیتیں پڑھی ہیں ان پر ہم سب کو اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق بتا دیں. لیکن قرآن ہم سب پڑھتے ہیں لیکن عربی میں پڑھتے ہیں, اس لیے اس کے اندر کیا لکھا ہے ترجمہ ہمیں پتہ ہی نہیں. اللہ تعالیٰ سے ہم یہ کہتے بھی ہیں کہ اللہ تعالیٰ کو قرآن پڑھنے سمجھنے اور اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے. تو ہم پڑھتے تو ہیں لیکن سمجھتے نہیں ہیں. جب سمجھیں گے نہیں تو پھر عمل کیا کریں گے؟ تو بہت سارے لوگوں نے قرآن پاک پڑھا ہی نہیں, عربی میں بھی نہیں پڑھا. تو وہ قرآن پاک کو عربی میں پڑھ لیں, وہ بھی کوئی مشکل نہیں ہے. اس مدرسے میں بھی اور جو کہ گھر کے قریب میں مدرسے وہاں بھی علم حاصل کر سکتے ہیں قرآن کے روپ پڑھیں. یہ تو دنیا میں آئے ہیں تو یہ تو کام کر کے جائیں کہ قرآن پاک پڑھنے دنیا کی سارے کاروبار کا پتہ ہے, ہاں دنیا کی ساری چیزوں کا پتہ ہے لیکن قرآن کا نہیں پتہ, اور ایسے ہی چلے جائیں دنیا میں. تو قرآن تو سب سے بڑی نعمت ہے, اس سے بڑے لوگ دنیا میں کوئی کتاب ہی نہیں. سب پہ حاوی, سب کتابوں پہ حاوی, ایک جامع کتاب ہے. اب اس کے بعد کوئی کتاب نہیں آنے والی, اس کو پڑھنا ہے. اس کے ایک حرف پڑھنے میں 10 نیکیاں ملتی ہیں, اخبار پڑھنے میں کوئی نیکی نہیں ملتی, اس کے علاوہ کتاب پڑھنے میں کوئی نیکی نہیں ملتی. صرف قرآن پاک جہاں پڑھیں گے 10 نیکیاں ایک حرف پڑھنے پہ ہمیں مل جائیں گی. الف لام میم, الف لام میم میں کتنے حرف ہیں؟ 3 ہیں. الف لام میم میں 3 حرف ہیں, کتنی نیکیاں ملیں؟ 30. کتنی دیر لگے گی؟ سیکنڈ. الف لام میم آرام سے 3 نیکیاں ملیں, 30 نیکیاں ملیں. تو نماز بھی پڑھتے ہیں تو 5 نمازیں پڑھتے ہیں ثواب 50 کا ملتا ہے. حضور نے فرمایا کہ نماز میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے. نماز کو پابندی سے پڑھیں. صبح کا سونا رزق کو روکتا ہے. ہم نے خود روکا ہوا ہے, کہتے ہیں جادو ہے, اثرات ہیں, جنات ہیں, ہم ان میں پڑھ جائیں. ہم اپنے اندر نہیں جھانکتے. سب سے پہلا سوال قبر میں نماز کا, پھر کیا جواب دیں گے؟ اس کی تیاری کے لیے ہمیں فکر کرنی. دنیا کیا ہے؟ دار العمل. آخرت کیا ہے؟ دار الجزا. یا جو عمل کرے گے اس کی جزا آخرت. عمل سے زندگی بنتی ہے جنت بھی جہنم میں. یہ خاکی کی اپنی فطرت میں نہ نوری ہے نہ ناری. ہم ایسے رہے یا کہ ویسے رہے وہاں دیکھنا ہے کہ کیسے رہے. ایک دن مرنا ہے, آخر موت ہے. کر لے جو کرنا ہے, آخر موت ہے. اس لیے ہم سب کو اس قرآن پاک کو پڑھنا ہے, سمجھنا ہے, اس پر عمل کرنا. جو پڑھایا جا رہا ہے اس پر عمل کرنا. یعنی کہ بس گائے تو وہی حرکت ہے, وہی عمل کرنا ہے. اب نماز نہیں پڑھتے, فجر نہیں پڑھ رہے, آپ سے شروع کریں گے. اللہ کی راہ میں خرچ نہیں کرتے, بہت سے لوگ زکات نہیں دیتے, بہت سارے نفلی صدقات نہیں دیتے, اور شکر نہیں دیتے, صدقہ فطر نہیں دیتے. تو یہ ساری باتیں ہم معلوم ہو گئی کہ اللہ کہتا ہے ہم نے جو رزق دیا اس پہ خرچ کرو. خرچ کیا بیوی بچوں پہ جو خرچ کرتا ہے شوہر, یہ بھی صدقہ ہے, اس کا بھی ثواب ملتا ہے. کنجوسی نہیں کرے شوہر کہ بچوں پہ خرچ کرنا, پیسے خرچ ہو رہے ہیں تو خرچ تو ہوں گے نا. اب پڑھاؤ گے لکھاؤ گے خرچہ ہوگا تو خرچ کرنے کا ثواب بھی تو ہے. یہ صدقہ ہے, اس کا ثواب بڑھ رہا ہے, جس میں برکت ہو رہی ہے خرچ کرنے سے. کم نہیں ہو رہا, بظاہر تو خرچ ہو رہا ہے. بھائی اب میں زکات نکالوں گا تو پیسے کم نہیں ہوں گے. اب میں کہوں زکات ہی نہیں نکالوں گا تو اللہ کا حکم نہیں مانوں. تو زکات پورے حساب سے دینی ہے. پھر اس کے علاوہ جو آپ مسجدوں میں دیتے ہیں,
वालदैन की तरफ से दे रहे हैं, अपने लिए सदका जारिया कर रहे हैं, ये एक अलग सदका है। ये सालों साल और जब तक आप दुनिया में, जब तक दुनिया कायम है उस वक्त का ये सवाब चलता रहेगा। जो लोग भी इस मुसल्ले में नमाज पढ़ रहे हैं, किसी ने दिया, जब तक लोग पढ़ रहे हैं एक मुसल्ला बिछा हुआ है उनको भी सवाब मिल रहा है। किसी ने पंखा लगा दिया, किसी ने एयर कंडीशन लगा दिया, किसी ने कोई और ने कि कुरान शरीफ रखवा दिए, कायदे रखवा दिए, ये सब सवाब है। किसी ने कूलर रखवा दिया, कोई पानी पी रहा है, उसका सवाब उसको मिल रहा है। तो ये तो एक सवाब सवाब जारी है, जारी रहते हैं। तो ये सारी चीज़ें भी करें अगर इसकी ताकत नहीं है तो कोई ज़रूरी नहीं, लेकिन जो फ़र्ज चीज़ें हैं यानी ज़कात है, उशूर है, ये तो ज़रूरी है, ये तो देना है। ये सब चीज़ों का खर्च जो हम करते हैं इस पर अल्लाह ताला हमारे माल में इजाफा करता है और हमारे माल की गंदगी निकल जाती है, साफ सुथरा माल हो जाता है, अल्लाह उसकी हिफाजत भी करता है। फिर हम अगर जन्म कुंडली लगा के नहीं गए, दरवाज़ा खुला रह गया, तो अल्लाह उसकी हिफाजत करता है। अच्छा चोरी भी हो जाए तो अल्लाह ताला वापस दिलवा देता है। हाँ नहीं मिलता है तो अल्हम्दुलिल्लाह मिलता रह जाए, तो पढ़ो फौरी। हुज़ूर ने फरमाया कि वो चीज़ जो गुम हुई है इसके पढ़ने से वही चीज़ मिल जाती है, अगर नहीं मिली तो उसका नेमत बदल दे देता है, और फिर भी ना मिली तो आखिरत उसकी जगह दे देता है। जब वहाँ जगह मिलेगी तो वो कहेगा कि अल्लाह दुनिया में मेरी जो चीज़ भी गुम हुई थी ना मिलती, क्यों मिली, इतना अजर मिल गया उसका। लेकिन इंसान हविश नहीं, मिल जाए, हाँ मोबाइल गुम हो गया मिल जाए बस, लेकिन वो फिक्र है गाड़ी गुम हो गई है इतना लीला मिलने ले रहा क्यों, यकीन के साथ में तो ज़रूर वही चीज़ मिलेगी वरना उससे बेहतर चीज़ मिलेगी, वरना वहाँ को अजर मिलेगा तो बेहतर है। तो हमारी कोई चीज़ भी इतना कम नहीं करो, जब ये मालूम हो कि हमारे पेश नज़र आखिरत जो है वहाँ क्या मिल रहा है, तो वो तो फिर इंसान का एक जो गम है ये ख़त्म हो जाता है। तो ये जरूर अल्लाह ताला हमने ये पढ़ लिया, अब वही चीज़ मिल जाएगी, उससे बेहतर मिल जाएगी, वरना वहाँ तो अजर मिल ही जाएगी, वो तो बहुत है। तो इतने हमें सुकून मिल जाता है इंसान को इन बातों से, इंसान को इन चीज़ों का गम दुनिया की जो मोहब्बत है इससे खत्म। हयात दुनिया इल्ला मताउल गुरूर, दुनिया की ज़िंदगी तो तमाशा है, लहू लाभ है, धोखा है, हम इसमें मस्त हो गए, लेकिन असल तो आखिरत की ज़िंदगी, वो अबदी ज़िंदगी, वहीं रहना है, वहाँ की तैयारी के लिए ये सब बातें हमें करनी है, सीखना है, पढ़ना है, अमल करना है। कुरान पाक पाबंदी से पढ़ें, एक सिपारा रोज़ाना पढ़ें, एक रुकू तर्जुमे के साथ, और देखें इस तर्जुमे में मेरे लिए क्या होगा, जैसे हमें मालूम होगा कि हमें आज क्या क्या हमें मालूम हो गई इस बात बातों से कि हमें नमाज़ पढ़नी है, हमें अल्लाह के राह में खर्च करना है, और ईमान लाना है गैब पर, जो चीज़ें भी हमारे हुजूर ने हमें बताई हैं, हमें हमने अल्लाह को भी नहीं देखा, ये हमारे हुजूर ने बताया ना, अल्लाह तो नूर है आसमान और ज़मीन का, हमने कहाँ देखा अल्लाह को, हमने हुजूर को भी नहीं देखा, सहाबा को भी नहीं देखा, लेकिन यकीन जन्नत दोज़ख़ में नहीं देखी, लेकिन हुजूर ने फरमा दिया ना बस वो काफ़ी। अब हमें यकीन है कि वो सब चीज़ें हैं और ये मिलेगी, अगर किसी ने कोई गुनाह वुना किए और उसकी सज़ा भी मिली तो थोड़े दिन बाद वो जन्नत में चला जाएगा, लेकिन अल्लाह ताला हमें महफूज रखे हर गुनाह से, कोशिश करनी चाहिए कि अल्लाह ताला कहते हैं ईमान वालों अपने आप को बचाओ और अपने घर वालों को बचाओ उस आग से जिसका ईंधन इंसान और पत्थर है, अपने गुनाहों को से महफूज रहने की कोशिश करें ताकि हम आखिरत हमारी अच्छी हो जाए, क्योंकि दुनिया में तो रहना नहीं है, जाना ही है, जब वहाँ जाना है तो उसकी तैयारी की फिक्र करें। अल्लाह ताला हम सबको अपनी बातें जो हमने पढ़ी हैं इस पर अमल की तौफीक अता फरमाए, बच्चों को भी जाके बताएं कि आज हमने ये सुना, तो ताकि वो भी इस पर अमल करें।